نہ اس کے اندر گھی ہے نہیں ہے کہ کوئی ٹماٹر وغیرہ یہ چیزیں, بلکہ دال ہے اپنی شکل اس میں. گوشت کو تو جانتے نہیں ہے. ہفتے میں گوشت آ گیا, ایک گائے آ گئی, طالب علم 2500 ہے, 2000 ہے, 1000 ہے, اور بورچی 15-20 بورچی ہے. پہلے تو آدھی گائے تو بورچی کھاتے, اس کے بعد استاد کچھ کھاتے, اس کے بعد استادوں کے چمچے ہوتے, الچماچم کلوم فی نار, پھر وہ استادوں کے چمچے ہوتے, وہ چمچے الگ کھاتے.